إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 55 اور آیت نمبر 56 ہے. اللہ تعالیٰ ان دونوں آیات اور اس سے اگلی آیت نمبر 57 اور 58 اس کے اندر ایمان والوں کی دوستی کے حوالے سے چند باتوں کو ذکر فرما رہے ہیں. پچھلی آیات میں کفار سے دوستی کا ذکر تھا، تقریباً پورا رکوع اس کے حوالے سے تھا کہ کفار سے دوستی، ان سے تعلقات لگانا اور پھر ان سے تعلق کی وجہ سے، دوستی کی وجہ سے ارتداد کا مسئلہ ہو جاتا ہے. کوئی شخص منافق ہو سکتا ہے، دل میں نفاق آ سکتا ہے، ان سب چیزوں کا ذکر تھا. اب یہاں سے دوستی تو ایک فطری چیز ہے، کسی سے انسیت ہو جانا ایک فطری بات ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں انما ولیکم اللہ، بے شک تمہارا دوست تو اللہ ہے، ورسولہ اور اس کا رسول ہے، اور والذین آمنوا اور جو ایمان والے ہیں، جو ایمان والے ہیں وہ تمہارے دوست ہوں گے، اس کے علاوہ جو ایمان والا نہیں ہے وہ تمہارا دوست نہیں ہو سکتا. پھر ایمان والوں کی کچھ ایک صفات بیان کی گئی. الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز پڑھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں. نماز قائم کرنا ہے، نماز پڑھنا نہیں ہے. کئی بار عرض کر چکا ہوں اس کی وضاحت کے پڑھنے اور قائم کرنے میں کیا فرق ہے. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. وَهُمْ رَاكِعُونَ، اور وہ رکوع کرنے والے ہیں. ایمان والوں کی یہ تین صفات لانے کی کیا ضرورت تھی؟ بس یہ بتانا تھا ان تین صفات میں کہ ایمان والا محض یہ نہیں کہ مسلمان ہوتا ہے، بلکہ وہ اپنے فرائض و واجبات بھی ادا کرنے والا ہوتا ہے. اور مثالاً اس میں سے یہ چیزیں بیان فرما دیں. ایک صفت اس میں ہے وَهُمْ رَاكِعُونَ، اور وہ رکوع کرنے والے ہیں. تو یہ الگ سے ایک صفت بیان کی ہے. اس کا مطلب مفسرین کرام نے دو بیان کیے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس میں مسلمانوں کو تمیز سکھائی گئی ہے. یقیمون الصلاۃ، یہودی بھی کرتے ہیں اور عیسائی بھی کرتے ہیں. یؤتون الزکاۃ، یہودی بھی کرتے ہیں، عیسائی بھی کرتے ہیں. لیکن ان کی نماز کے اندر رکوع نہیں ہوتا، جبکہ مسلمان کی نماز میں رکوع بھی ہوتا ہے. لہٰذا یہ سمجھ لو کہ یہود اور نصارہ، اگر وہ نماز پڑھ رہے ہیں اور اگر وہ نیک ہیں، وہ تمہارے دوست نہیں بن سکتے. بلکہ ایمان شرط ہے، اور ایمان کے ساتھ یہ والا ایمان جو کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے، کہ وہ راکعون، کہ ان کی نماز میں رکوع ہے، دیگر کی نماز میں رکوع نہیں ہوتا تھا. ایک یہ مطلب ہے. دوسرا مطلب ہے رکوع سے مراد عاجزی اور انکساری ہے. عاجزی اور انکساری دکھانا یہ مطلوب ہے کہ مسلمان دوست تو مسلمان ہو لیکن متکبر نہ ہو، کہ آپ اس سے دوستی کا حال بڑھائے ہو کہ ہاں ساری دنیا ہمارے پیچھے مرتی ہے، یہ بھی مرتا ہے. تو متکبر نہ ہو بلکہ راکع ہو. راکع کا ایک مطلب متوازے بھی ہوتا ہے، کہ وہ دوست ایسا ہو جو کہ متوازے ہو، بات بات پہ لڑائی کرنے والا نہ ہو، بات بات پہ تعلق ختم کرنے والا نہ ہو. تو یہ مطلب ہے. ایک اور بات اس آیت کے اندر ہے، وہ اس آیت کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مرتبہ مصداق بنایا گیا ہے. وہ اس طریقے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مواقع پر فرمایا کہ من کنت مولاہ فعلی مولاہ فہذا علی مولاہ. اس طریقے سے دو قسم کی روایت ہیں. آپ نے فرمایا جس کا میں دوست ہوں تو علی بھی اس کا دوست ہے، جو مجھے دوست بناتا ہے وہ علی کو بھی دوست بنائے. اور اس طریقے سے ایک اور بھی روایت ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو علی سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، جو علی سے عداوت کرتا ہے وہ مجھ سے عداوت کرتا ہے۔ تو اس آیت کے ذریعے سے پیشن گوئی ہے کہ آگے چل کے ایک زمانہ آئے گا کہ لوگ علی سے، کچھ لوگ علی سے نفرت کریں گے، تو وہ غلط ہوں گے۔ جو علی کو دوست رکھیں گے وہ اللہ تعالیٰ کے دوست ہوں گے۔ تو والذین آمنوا سے ایک مصداق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بطور خاص ہے۔ بھئی یہاں پر کیسے آ گیا؟ ایسے آیا کہ اس آیت کے نزول کے وقت ایک خاص واقعہ ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے اور نماز میں رکوع میں گئے تو کوئی مانگنے والا آیا۔ تو شرعی مسئلہ یہ ہے کہ آج کل تو مانگنے والوں کو دینا جائز نہیں ہے، لیکن واقعتاً کوئی حاجت مند اور ضرورت مند ہمارے خاندان میں، ہمارے اہل تعلق میں، جس کو ہم جانتے ہیں کہ واقعتاً یہ ضرورت مند ہے اور ہمارے ہاتھ میں قدرت اور مساعد بھی ہے کہ ہم اس کی مدد کریں، تو اب اس کی مدد کرنا فرض ہے، فرض ہے اس کی مدد کرنا، نہ کرنے سے گناہ ہوگا۔ حضرت مولانا شاہ عبرالحق الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے 10 منٹ کا مدرسہ، اس کے اندر بڑے بڑے گناہوں کا ذکر ہے۔ اس کو عنوان یہ دیا ہے کہ ایک گناہ بھی جنت سے جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے، اور اس میں اس کا بھی ذکر ہے کہ جو شخص کسی کی مدد کی وسعت اور قدرت رکھتا ہو اس کی جان بوجھ کے مدد نہ کرے محض بخل کی وجہ سے، تو یہ بھی گناہ کر رہا ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے رکوع میں تھے اور رکوع کے اندر ہی انگوٹھی نکالی اور اس کی طرف پھینک دی، انگوٹھی نکالی اور سونے کی انگوٹھی اس کی طرف پھینک دی اور وہ لے کے چلا گیا۔ تو یہ رکوع سے یہاں پر حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کا مصداق بنے کہ اس سے دوستی کرنا بھی ایمان کی شرط ہے، یعنی حضرت علی سے دوستی رکھنا بھی ایمان کی ایک شرط ہے۔ یہ آیت کا ایک مصداق ہے، مراد دو ہیں اور مصداق ایک حضرت علی ہیں اور ایک تمام کے تمام ایمان والے ہیں۔ اس میں پہچان ہے، پیشن گوئی ہے کہ ابھی سے 30 سال کے بعد ایک واقعہ ہوگا کہ لوگ علی رضی اللہ عنہ کے دشمن بن جائیں گے، جس سے خوارج اور نوافذ تھے تو وہ حضرت علی سے دشمنی لے بیٹھے۔ میں یہ تول اللہ، اور جو دوستی لگاتا ہے اللہ سے اس کے رسول سے، اس آیت میں تاکید ہے۔ والذین آمنوا، اور ایمان والوں سے، تو سمجھ لو فإن حزب اللہ ہم الغالبون، تو اللہ کا جو لشکر ہے اور اللہ کا جو گروہ ہے، یعنی جو گروہ اللہ سے دوستی لگانے والا ہے، ہم الغالبون، وہی غلبہ پانے والے ہیں۔ یعنی کفار اگر غلبہ پانے والے ہیں بھی تب بھی ان سے دوستی نہ لگاؤ، ہم وعدہ کر سکتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا، یہ آگے پھر تاکید ہے کہ مت بناؤ دوست، الذین اتخذوا دینہم ہزوا ولعبا، کہ جن لوگوں نے تمہارے دین کو مذاق اور کھیل بنا لیا ہے، من الذین اوت الکتاب من قبلکم، اہل کتاب میں سے، والکفار، اور کفار میں سے، اولیاء، دوست مت بناؤ۔ بات یہ تھی کہ جب وہ اگلی آیت کے اندر ایک بات ہے کہ جو لوگ تمہارے دین کا مذاق اڑاتے ہیں ان کو دوست نہ بناؤ، اہل کتاب ہوں چاہے کفار ہوں۔ کفار میں تمام کے تمام اہل کتاب آگے، لیکن اہل کتاب کو الگ سے ذکر اس لیے کیا تاکہ کسی کو کوئی اشتباہ نہ رہے کہ اہل کتاب تو اہل کتاب ہوتے ہیں، کفار نہیں ہوتے۔ اس اشتباہ کو ختم کرنے کے لیے الگ سے فرمایا واتقوا اللہ، دوستی کا منشا یہ ہے، وجہ یہ ہے کہ اللہ سے ڈرنے والے ہو۔ اگر تم غلط جگہ دوستی لگاؤ گے تو تمہارے دل سے اللہ کا ڈر نکل جائے گا، اللہ کی محبت نکل جائے گی۔ ان کم تم مومنین، اگر تم مومن ہو، یعنی اگر تم مومن رہنا چاہتے ہو تو یہ دوستیاں نہ لگانا۔ وحید نادی تم وحید نادی تم الصلاح، اور جب تمہیں نماز کی طرف بلایا جاتا ہے، یعنی جب اذان ہوتی ہے، اتخذوها ہزوا ولعبا، کہ تو یہ مذاق اڑاتے ہیں، ٹھٹھا بناتے ہیں، کھیل بناتے ہیں۔ ذالک بانہم قوم لا یعقلون، اس لیے کہتے ہیں کہ ان کو عقل نہیں ہے۔ یعنی ایسا ہوتا تھا کہ جب اذان ہوتی تھی تو ایک شخص، وہ کہتے تھے احرق، جل جائے جو یہ پکار لگا رہا ہے، وہ شخص جل کے راکھ ہو جائے،
تو جو یہ جھوٹ بول رہا ہے وہ جل کے راکھ ہو جائے. وہ ایسی بات کرتا تھا, یعنی حیر الصلاح حیر الفلاح اور کامیابی کی طرف وہ اس کو جھوٹ شمار کرتا تھا. اشہد ان محمد رسول اللہ اس کو بھی جھوٹ شمار کرتا تھا. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ پکار لگاتا تھا کہ جل جائے جھوٹ بولنے والا, جل جائے جھوٹ بولنے والا. تو اللہ نے اس کی بات کو سچ ثابت کر دیا کہ جلا دیا اس کو, اس کے سارے کے سارے خاندان کو, وہ اس کا سارا خاندان آگ لگنے سے ہلاک ہو گیا. یہاں پہ اس کی طرف اشارہ ہے اذ نادی تمہیں الصلاہ, کہ جب تمہیں نماز کی طرف بلایا جاتا ہے تو پھر اتخذوها حزوا ولعبا, تو وہ اس قسم کا ٹھٹھا اور کھیل کرتا ہے. ذلک بانہم قوم لا یعقلون, حالانکہ وہ بڑے سمجھدار لوگ ہوتے تھے, بڑے عقل مند لوگ ہوتے تھے, لیکن بات یہ ہے کہ عقل مندی کی دو قسم کے حدود ہوتی ہیں. اس کام میں تو عقل مند ہے لیکن اس کام میں بے وقوف ہے. تو دنیاوی کام میں تو ہو سکتا ہے عقل مند ہو لیکن اخروی معاملے سے میں وہ ایمان کا انکار کر کے بے عقلی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی کوشش کرتا ہے.